لمسلم واحد من الأعلى. ايش انا في فلوس يا ده؟ هدي فلوس، هدي مصاريف، ايش مسلم ده؟ بازی ہون چنگے رہے یہ کیا ہوا اس کو آج یار وہ انڈیا میں جو نہیں کسی کی شادی ہوئی امبانی صاحب کی امبانی کے بچے کی آپ کوئی پری ویڈنگ ہاں ہاں کہتا ہے میں پری پلاننگ ویڈنگ کروں گا پری پلاننگ ویڈنگ آئی وا پری پلاننگ پارٹی اچھا پارٹی پری پلاننگ پارٹی آئی وا سو وی کروز وی کہندے بھی وہ کروز دے اوتے میں کر رہے ہیں ٹھیک ہے کروز بنوا رہے نے ماشاءاللہ آج آرڈر دے آئے نے کروز کو آرڈر دے آئے ہاں جی کروز بنوا رہے نے سر حالانکہ میں کہیا بھی یہ ساڈے گھر دی جڑی چھت ہے نا جی نو کنال دے اوتے گی ہاں تے چھت تے میں کیا کرو کہندے نہیں کروز تو ہی کرنا یا چودھری لقد طلبت من الفريق الاولي ان اكلم انا ابقى في کروز کہندے میں اپنے تمام جنیاں میری ہیگی انہاں نے کمپنیاں انہاں نے میں کہیا رل کے ایک ایسا کروز بناؤ کہ دنیا چ اوڈا وڈا کروز نہ ہوے اوئے ہوئے ہوئے نا کل شے موجود فی ھذا کلب فی ھذا ہاکی ٹیم ای شے موجود سی یہ غلطی تو نہ سمجھ آئے گی ہاں ہاکی اور سب کچھ اس کے اندر کل سپورٹ ہے اوئے سپورٹ سی سارا کچھ کہندا تے کروز سی ہوے گا ٹھیک ہے ماشاءاللہ اتنے ان شہر فی سوی پارٹی اوئے ہوئے ہوئے کی سارے ملکاں دے وچ کیوں جائے گا اوتھے کرا لینی چاہیے اچھا کہندا مہمان پک کردے رہن گے نا جی نال نال مہمان بھی بیٹھ دے جان گے نال پارٹی بھی چلدی رہے گی اولا نکلم اسم فی ھذا ایکٹر اچھا جی کہندا دنیا بھر دی جڑی سیلیبریٹیز ایکٹر ہون گے نا جی انہاں نوں انہاں ملکاں چوں پک کیتا جائے گا ٹھیک ہے مثلا کیڑے کیڑے جیسیکا ایلبا واہ واہ ایوا انجلینا جولی انجلینا جولی ایوا بریڈ پٹ اوئے ہوئے ویلیم اینڈ ہیری پرنس ویلیم اینڈ ہیری ایوا صدیق حقی کہندا دوست ہے کہنے میرے آپ کے دوست ہیں ایوا ول سمتھ جیکی چین اوئے ہوئے ہوئے او مان چین جیکی چین اچھا سوری سوری ایوا ایوا کل دنیا فی الاکٹر ایجی انشاءاللہ کہندا ساری دنیا دے ایکٹر آون گے انشاءاللہ ٹھیک ہے ایوا کل ضیوف فی واحد واحد فراری کہدیت اوئے ہوئے ایک ایک فراری بھی دے گا جی جی کہندا سارے نے ایک ایک گفٹ جڑا ہے گا فراری گفٹ ہوئے یار بڑی گل ہے یا چودھری معلوم عجائب الدنيا في سبعة انا اسوي ناريتي في برنامج او ماي جاڈ کہندے نے جے دنیا دے جڑے سات عجوبے نہیں ہیگے اوتے فائر ورکس ہوئے گا اوئے ہوئے کما جا کروز الی پاکستان کہندا ہے پاکستان وی کروز آئے گا ائیو تے پاکستان تو کیڑی کیڑی سیلیبریٹی جائے گی لا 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 معافی کر تے ایتھوں کی لینا صرف دیگا لینی ہے کھانا پاکستان الطعام الفقط پاکستانی کہندا ہے جی پاکستانی کھانے ہی لوگ پسند کردے نے تے پاکستانی کھانا کھواؤں گے مثلا کون کون ہوئے گا اوتھے جیسیکا ایلبا کھا رہی ہوگی سری پاوے آئیو ویلیم اینڈ ہیری دال چاول انہوں پسند نہیں نا آئیو ویل سمتھ کھچڑی لسن اف یو آر ناٹ ٹیکنگ اس اف یو جسٹ ٹیکنگ دی فوڈ یو کین ڈو دیٹ نہیں تواڈا کیا ہے انہوں نے بس بھائی تواڈا کیا ہے نہیں ہے نہیں انہوں نے کیا صرف انہوں نے منع کرنا ہے باقی بیزتی ہو گئی ابے نہیں نہیں ہم یہاں پہ میں شو کر رہا ہوں میرے پاس گیسٹ بیٹھے ہوئے میری چل جاؤ واٹ آج کہندے کون آیا دیکھ لو میرا بھی ساتھ کاٹ دیتا ہے جی کی رہے انا عارف اب معلوم ایوہ کام اول تعرف سوری یہ ہیں جی شیخ وزن بن ذرہ مڈل ایسٹ سے تے کہندے نے میں جاننا تانوں تہاڈے بارے کچھ جان دے شکراں شکراں کیف الحال الحمدللہ او انا حب الفن والله انا شکراں شکراں ايش هذا هذا في عماني هذا حق ملابس اذا انا شيف كردا جي انا شوف دراما حقك والله 100 وين دراما كل دراما انا شوف حق بابا انا بشوف دراما والله عندنا انا في كروز وما في انت انا انت اول طيب طيب انا عربي ايوه كيف انا في حاجه في الجزائر اثنين ثلاثة سنة معلوم هو اكترس كبير هو معلوم عربي ايوه ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਐਕਟਰਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਔਰ ਅਰਬੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਸ਼ਬਾਸ਼ਿਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਅਰਬੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਬੀਆਂ ਕੋ ਫਿਰ ਲੈਣੇ ਵੀ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਜੀ ਬਾਜੀ ਦਾ ਬਤਾਮ ਫਲੋਸ ਆਇਆ ਬਾਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਵਤ ਹੈ ਕੀ ਦਾਵਤ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਾਊ ਕਰੂਜ਼ ਤੇ ਕਰੂਜ਼ ਆਏਗਾ ਲੈਣ ਆਇਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਕਰੂਜ਼ ਆਏਗਾ ਜੀ ਲੈਣ ਡੇਟ ਤਾਰੀਖ ਇਨ ਤਕਲਮ ਅਨਾ ਜਿਬ ਕਰੂਜ਼ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ
لو جی طیب ڈن ہو گیا اسوي انتظار انت ايجي ما شاء الله في سوي بعد الطريق سوي روح سوا سوا بس كويس ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خير السلام عليكم السلام ساری رات نہیں ستا کیوں واٹسپ دے اوپر میسج بڑے ہوندے ہیں واٹسپ پہ اینے میسج اینے میں حمزہ شہباز صاحب دے میسج نہ کریں 135 میسج میرا ترا نکل گیا میں کہ خیر ہوے کیا ہوا میں گیا کڈیا ڈالا پہنچیا مارے سلوٹ میں کہ سر کی ہو گیا ہے ہاں کہندے نے ان نو نمبراں تو واٹسپ تے میسج آ رہے اچھا میں کہ سر کی لکھیا نے ہاں کہندے نے لکھیا نے کہ کیا زندگی ہے تمہاری پاپا دوسری بار پرائم منسٹر اور تمہارے پاس کوئی منسٹری ہی نہیں یار دیکھو یعنی ایڈا ڈینجرس طنز کیتا ہے میں نے کہندے ہے کون بندہ ان نو میں پھر گیا جا کے کمپیوٹر تے چیک کیتا ہے اچھا بلاور زرداری صاحب نا کرے بلاول صاحب حمزہ کو میسج کر رہے ہاں جی تے کوئی نوا نمبر لے کے اچھا پتہ نہ لگے اوکے میں نے کہندے ارے پھڑا ذرا ہاں لے کے تے میں نے کہندے ہن میں انو میسج کراں گا انو لگ پتہ جائے گا ٹھیک ہے اگو لکھیا نے تمہارے پاپا بھی تو دوسری مرتبہ صدر بنے ہیں ہاں منسٹری تو تمہارے پاس بھی نہیں اچھا میں کو بلاول صاحب نے فورن جواب دیتا ہے کیا انہوں نے کہا میں فورن منسٹر تو بنا تھا اچھا اگو انہوں نے لکھیا میں سی ایم بھی تو بنا تھا اچھا اگو انہوں نے لکھیا میری ماما پرائم منسٹر تھی ٹھیک ہے اگو حمزہ صاحب نے لکھیا میرے تایا پرائم منسٹر تھے اگو انہوں نے لکھیا میرا نانا پرائم منسٹر تھا لکھا نے میرے بھانجے کا نانا ابھی پرائم منسٹر ہے اچھا اگو انہوں نے پھر لکھا ہے موٹے لفظ اندرج بلاول صاحب نے کیا انہیں کہا نیکسٹ پرائم منسٹر میں ہوں گا ٹھیک ہے پھر خالی لکھا نے Now you're being mean. نمبر بلا کر دیتا نے ٹھیک ہے ہاں اس تو بعد کہندے نے ہن کرے گا نا میسج پھر میں انہوں جواب دیاں گا ٹھیک ہے یار کیسی جنگ ہے گی سیاسی او یار او کیڑی کان دے ٹکر مارا او یار ایڈے اچھے مہمان دس دے نہیں اچھا یار ایک میسج کر دینا میں ذرا فرسٹ کلاس جا بن کے ہوں فرسٹ کلاس لگ رہے ہیں نہیں یار اے نہیں وہ سول کپڑے دے وچ میں ہونا سی یار اچھا ماشاءاللہ ایڈی سونی ساڑی ماچ ساڑی انہاں نوں ہی جچدی ہے اچھا ایک واری میں مذاق نال پائی تو لوکاں نے وہ جھگتاں کیتیاں میں نے کہا نہیں پٹی کتھوں کرا کے آیا ہوئے جانگلوس تو فین ہے گا میں اچھا جی جانگلوس تو بعد میں نے میسج کیتے ہو تو موبائل ہی نہ ہوندا سی میں پھر بڑے میسج کیتے ہیں کوئی جواب نہیں آیا اچھا اخیر آنچ دے اوتے پھر انہوں نے جواب میں دیتا تھینک یو اچھا اس تو بعد دا میں فین ہویا چودھری اینڈ سنز ہر قسط میں ویکھی ہے اچھا نہیں سمجھ آئی